बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद आरिफ बहार और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर जो पाकिस्तान के जोग्राफियाई ढांचे के अंदर एक हिसास और मखसूस नोयत का इलाका है, पिछले कुछ अरसे से मुसलसल एक आशोब का शिकार चला आ रहा है। अभी चंद ही माह पहले एक ऐसा ज़ोरदार और फ़कीदुल मिसाल किस्म का एहतजाज हुआ था जिसने आखिरी मरहले पर फिर एक खूनी रंग इख्तियार किया कि जिसमें कई नौजवान अपनी जान से गुजर गए थे। वो एहतजाज खुदा खुदा करके उसका ऊँट किसी करवट बैठा था कि अब एक बार फिर आज़ाद कश्मीर के अंदर एहतजाज, इज़्तराब और मुतालबात के कुछ शोले बुलंद होते दिखाई दे रहे हैं। 5 दिसंबर आज आज़ाद कश्मीर भर में एक इंतहाई ज़ोरदार किस्म की हड़ताल हुई है। तमाम दुकानें बंद हैं, कारोबारी मराकज़ बंद हैं, दफातर में हाज़िरी न होने के बराबर है, ट्रैफिक जाम है और लोग सड़कों पर भरपूर एहतजाज कर रहे हैं। आज़ाद कश्मीर में क्या हो गया है कि ख़ासा पुरअमन इलाका ये होता था और यहाँ इस तरह के एहतजाजों का ज़्यादा रिवाज भी नहीं था। गो कि 80 की और 90 की दहाई के अवाइल में ही यहाँ एक डीपोलिटिसाइज होने का एक अमल शुरू हुआ था सोसाइटी का, कि जिसमें ये एहतजाज और फरियाद और आहो बका का जो सिलसिला था वो कुछ कम हो गया था। यहाँ ऐसी जो कुव्वतें थीं अमन व अमान की ज़िम्मेदार, उन्होंने अपनी गिरफ्त इस तरह मजबूत कर ली थी कि यहाँ मज़ाहमती किस्म का जो कल्चर है वो दम तोड़ने लगा था। जो मज़ाहमत पसंद थे या जो रियासत की आंखों में आंखें डाल के बात करते थे, उनमें से अक्सर सियासी पनाहों पे बाहर चले गए थे या कुछ इस जहान फ़ानी से कूच कर गए थे। लेकिन अब यूँ लगता है कि आज़ाद कश्मीर में मफाहमत का जो एक कल्चर डेवलप किया गया था और जो अभी भी आज़ाद कश्मीर की हुकूमत में, उसके तशख़्ख़ुस में, उसके ढांचे में नज़र आ रहा है कि आज़ाद कश्मीर में तमाम सियासी जमातों का एक मलगूबा बना दिया गया है। और तमाम सियासी जमातों को, यानी पहले ये होता था कि सियासी जमातें एहतजाज को लीड करती थीं, सड़कों पर निकलती थीं किसी हुकूमत को गिराने के लिए, किसी को लाने के लिए, कुछ मुतालबात के हक़ में। लेकिन अब एक डीपोलिटिसाइज कर दिया गया आज़ाद कश्मीर को और आज़ाद कश्मीर की तमाम सियासी जमातों को हुकूमत के खोंटे के साथ बांध दिया गया है। और लेकिन इस हिफाजती बंद के बावजूद अब एक नई फोर्स आज़ाद कश्मीर में आ गई है। वो पहले ताजिर जॉइंट एक्शन कमेटी थी, अब वो जॉइंट एक्शन कमेटी है जिसमें माशरे के दूसरे सेगमेंट्स भी शामिल हैं। बिलखसूस पुंछ के इलाके में और कोटली के इलाके में, मीरपुर के इलाके में, उसमें वो आज़ाद कश्मीर का वो नेशनलिस्ट अंसर भी उसमें पूरी कुव्वत के साथ शामिल है कि जो एक आज़ाद कश्मीर में न सिर्फ अपना वजूद बरकरार रखे हुए है, बल्कि वक्त के साथ साथ उसका तंजीमी न सही लेकिन उसकी जो सोच है वो आज़ाद कश्मीर में बहुत नीचे तक सराहियत करती जा रही है। और ये जो आज एक ज़ोरदार एहतजाज हो रहा है, ये भी अपनी नोयत का एक अलग और मुनफरिद एहतजाज है। लेकिन अगर ये एहतजाज भी निपटा दिया गया तो साफ नज़र आ रहा है इसके बाद कोई और एहतजाज शुरू हो जाएगा। और ये पै दर पै जो एक एहतजाजी तहरीकों का एक कल्चर आज़ाद कश्मीर में आ रहा है, ये बता रहा है कि आज़ाद कश्मीर में सब अच्छा नहीं है और आज़ाद कश्मीर में कुछ बड़ा होने के आसार हैं। वो बड़ा क्या होना है? मैं जब गुज़श्ता महीनों जो एहतजाज चल रहा था तो बाहर से भी मेरे दोस्त अक्सर इस पे पूछते थे कि क्या हो रहा है। बिलखुसूस जो पाकिस्तान के मारूफ सियासत सहाफ़ी हैं, कॉलम निगार हैं, दानिश्वर हैं, जनाब हारून रशीद साहब बड़े देरीना हमारे करम फरमा हैं, मेहरबान हैं। वो अक्सर पूछा करते थे कि ये क्या हो रहा है, तो मैंने उन्हें कहा ये आटे, दाल चीनी और दूसरे मसाइल से आगे की बात मालूम होती है। मैं आज भी इस बात पर कायम हूँ कि ये दूर उफ़क़ के उस पार कुछ बड़ा हो जाने के आसार हैं, जिनमें ये है कि पाकिस्तान की जो मौजूदा सिस्टम है, मौजूदा रजीम है, उसने बहुत से हवालों से कंप्रोमाइज़ किए हैं, बहुत से हवालों से गारंटीज़ दी हैं, बहुत से हवालों पे वो रज़ामंदी ज़ाहिर की है, साथ किया है बहुत से फ़ैसलों पर।
تو اس میں آزاد کشمیر بھی اس کا ایک حصہ ہے، اور آزاد کشمیر کے جو موجودہ ڈھانچہ ہے، جو موجودہ وجود ہے، جو موجودہ تشخص ہے، جو موجودہ سٹائل ہے اس کا، وہ اس نئے اور بدلے ہوئے ماحول میں فٹ نہیں بیٹھتا۔ یہ اس کا جو تشخص ہے، اس کو ڈائلیوٹ کرنا، اس کو ڈیزالو کرنا، اس کو ختم کرنا ہی ہے، تب ہی سری نگر میں جو تبدیلی آئی ہے اس کو دوام ہوگا۔ یہ جب تک اس تشخص کے ساتھ کھڑا رہے گا، اس تشخص کے ساتھ موجود رہے گا، اس وقت تک سری نگر کا جو فیصلہ لیا گیا ہے اب اس پر سوالیہ نشان رہیں گے۔ یعنی اس کا اس انداز سے برقرار اور بحال رہنا ہی اس کے لیے ایک مستقل وہ ایک تھریٹ سمجھتے ہیں، عملی تھریٹ نہ صحیح لیکن ایک نظریاتی تھریٹ سمجھتے ہیں کہ یہ اس ماضی کے اس ریاست جموں و کشمیر اور اس تنازع کے ایک حصے کے طور پہ اگر یہ زندہ رہتا ہے یہ علاقہ، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر وہ یادیں جو ہے وہ تازہ رہیں گی، وہ منظر ذہنوں میں رہیں گے، وہ منظر بھلائے نہیں جا سکیں گے۔ اور بھارت چاہتا ہے کہ اب ایک نئی کہانی شروع ہو جائے اور وہ سارے منظر، وہ ماضی کا سارا جو منظر ہے اس کو بھلا دیا جائے، اس کو ڈیلیٹ کر دیا جائے، اس کو بلیک بورڈ سے، وائٹ بورڈ سے مٹا دیا جائے حرف غلط کی طرح۔ تو یہ ہے ایسی کچھ چیزیں ہیں، ایسی کمٹمنٹس ہیں، یعنی یہ وہ کمٹمنٹس تھیں جو شملہ معاہدے کے بعد بھی جنہیں پورا کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی، کہ جب شملہ معاہدہ ہوا اس میں ایک تحریری اس کا ایک حصہ تھا، ایک غیر تحریری تھا، زبانی یقین دہانی تھی کہ آزاد کشمیر کے وجود کو اس انداز سے ختم کر دیا جائے گا کہ یہ ایک سمبل کے طور پر، ایک مسئلہ کشمیر کے اور کشمیر کی متنازع حیثیت کے ایک سمبل کے طور پر یہ برقرار نہ رہے۔ اس وقت بھی پھر آزاد کشمیر میں ایک نعرہ لگا تھا کہ بچہ بچہ کٹ مرے گا، کشمیر صوبہ نہیں بنے گا، اور بڑی تحریک چلی تھی۔ اور ہم نے جب شعور کی آنکھ کھولی تو ہم نے دیکھا تھا کہ دیواروں پر اس وقت بھی وہ پرانے نعرے اس وقت تک لکھے ہوئے نظر آ رہے تھے، 1982 83 کے دور میں، کہ جو 70s کے نعرے تھے ان کی چاکنگ جو ہے وہ کہیں نہ کہیں نظر آ رہی تھی، اور کبھی کبھی تعلیمی اداروں میں بھی اس کے نعرے گونج رہے تھے۔ تو آج جو یہ ایک سسٹم ہے یہ بھی کچھ کمٹمنٹس کے ساتھ اس نے آگے بڑھنا ہے، جس میں آزاد کشمیر کے اس وجود کو اس انداز سے تحلیل کرنا ہے کہ کشمیر کی جو متنازع حیثیت کی یہ آخری جو علامت ہے یہ بھی ختم ہو کر رہ جائے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ آزاد کشمیر کو 3 حصوں میں تقسیم کیا جا رہا ہے، اور اس کے مختلف حصے جو اس کے قرب و جوار کے علاقے ہیں، جن میں مانسیرا ہے، جن میں پوٹھوہار ہے، اس میں اس کو بانٹ دیا، یا جو گجرات کا علاقہ ہے اس میں بانٹ دیا جانا مقصود ہے، تاکہ جو کشمیر کی جو یہ متنازع علامت اور حیثیت ہے اس کو یہ ختم ہو کر رہ جائے۔ تو یہ ایک ایسی کیفیت ہے، شاید یہ یوں لگ رہا ہے کہ کچھ قوتیں اس کی مزاحمت بھی کر رہی ہیں، اسی طرح جیسے 1970 کی جو دہائی ہے اس میں کشمیر کو ڈائلیوٹ کرنے، ڈیزالو کرنے کی آزاد کشمیر کو جو مزاحمت ہوئی تھی، اور بعد میں وہ مزاحمت کامیاب بھی رہی ہے۔ تو یہ ایک ایسی ایک وارم اپ میچ ہو رہا ہے جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے ذریعے۔ ظاہر ہے جن سیاسی جماعتوں نے مزاحمت کرنی تھی وہ سب ایک کھونٹے سے بند گئی ہیں طاقت کے، اقتدار کے، اور اب یہ ایک نئی فورس میدان میں آئی ہے۔ لیکن اگر یہ ہو جاتا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو زیادہ وہ جو پاکستان میں ہو رہا ہے، یعنی پی ٹی آئی جتنی لیتھل ہو کے سامنے آئی ہے، جتنی سخت گیر ہو کے سامنے آئی ہے، آزاد کشمیر کا ایک طبقہ اس سے زیادہ سخت گیر ہو کر سامنے آئے گا، کیونکہ یہ وہ طبقہ ہے کہ جس کو اب بیرونی دنیا میں بسنے والے لاکھوں کشمیریوں کی مدد بھی حاصل رہے گی، حمایت بھی حاصل رہے گی، اور کشمیر کے بہت سے نوجوان جو ہے وہ بیرونی محاذ پر سرگرم ہیں۔ اس سے زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ مشکل کا سامنا کرنا پڑے گا کہ آزاد کشمیر کو یہاں کے لوگوں کی رائے کے برعکس اگر ہانکا گیا اور کسی فیصلے کے آگے لگا دیا گیا، کسی فیصلے کو کوئی کیا گیا اس انداز کا، تو خاصا اس کا ری ایکشن ہوگا۔ اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ اس کو سوچ سمجھ کر
جو پاکستان کے لیے پہلے ہی بہت سے محاذ انہوں نے کھولے ہیں پاکستان کے فیصلہ سازوں نے، تو آزاد کشمیر کا یہ جو محاذ ہے یہ بھی وہ صورتحال نہ بنے کہ انجن کو کھول دیا جائے اور پھر جوڑنے کا جو معاملہ ہے وہ ہمیشہ کی طرح جو پاکستان کے دوسرے مسائل ہیں وہ جوڑنے کا طریقہ اب بھول جائیں، فارمولہ بھول جائیں، اور پھر یوں ایک نیا درد سر اس ریاست کے لیے کھڑا ہو جائے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔